اسی طرح ان کے والد صاحب حاجی حنیف صاحب، ان تمام کو شکر گزار ہوں کہ ماشاءاللہ انہوں نے بہت پیاری محفل سجائی. اللہ پاک ان کے علم میں، عمر میں اور مال میں، جان میں برکتیں عطا فرمائیں، انہیں کسی کا محتاج نہ فرمائیں. آئیے درود پاک میں شامل ہوتے ہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا سرور کہوں کہ مالک ہو، مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک ہو، مولا کہوں تجھے، ہر باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كلام اعلی حضرت کا. اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. Was
درود شریف پڑھ لیجئے اللہ